چونکہ آج ہم یہاں پہ آئے ہیں, یہاں پہ ہماری زمین ہے خاص شہر کے اندر, یعنی کہ جو موضع کشتواڑ ہے اور حلقہ کشتواڑ, پٹوار حلقہ کشتواڑ کے اندر اس جگہ کا نام جو ہے یہاں پہ لڈنا, اس کا نام ہے اس جگہ کا نام. اور ہم جو ہیں یہاں پہ 7 مہینے یہاں پہ گزارتے ہیں, چونکہ ہم جو ہیں اپریل سے یہاں پہ آ جاتے ہیں اور اپریل کے یا دسمبر میں جو ہے ہم یہاں سے کواڑ میں چلا جاتے ہیں. کس کارن یہاں سے ہم چلا جاتے ہیں, کیونکہ یہاں پہ برف تھوڑی زیادہ ہوتی ہے, اس لیے ہم کواڑ میں جاتے ہیں. کواڑ میں ہماری زمین ہے, گھر ہے, مکان ہے, سارا کچھ وہاں پہ ہمارا ہے. اور جو یہ زمین ہماری ہے یہاں پہ, یہ قدیم زمانے کی زمین ہے, یعنی کہ ہمارے جد اجداد جو ہیں وہ یہاں پہ دفن ہوئے, یہاں قبرستان میں اوپر والی سائڈ میں. لہذا آج سننے میں آیا کہ کل کہیں یہاں پہ جو ہے فارسٹ والے آئے, انہوں نے ڈیمارکیشن کی, یعنی کہ بتیاں انہوں نے جو ہے یہاں برج لگانے کے لیے جو ہے یہاں پہ ایک نشانات لگائے ہیں جو کہ بالکل سراسر ناانصافی ہے, کیونکہ یہ جو ہماری زمین ہے یہ قدیم زمانہ سے ہے اور ہمارے پاس جو ہے اس کا ریکارڈ مینٹینڈ ہے, کیونکہ یہ ہمارے پاس اس کی نقلیں ہیں, یہ جو ہے یہ ہمارے پاس اس کی نقل ہے. اور میں گزارش کرتا ہوں ادب و احترام کے ساتھ ڈپٹی کمشنر صاحب کشتواڑ سے کہ وہ رینیو کو یہاں پہ حکم دے, رینیو اور فارسٹر دونوں, فارسٹ ڈپارٹمنٹ جو ہیں دونوں مل کر آئیں اور یہاں پہ اگر جو ان کو دیکھنا ہے نقشے میں اس کو دیکھا جائے, چونکہ ہمیں یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کی زمین جو ہے وہ آدھے سے زیادہ جو ہے وہ فارسٹ ہے, لہٰذا یہ سراسر ناانصافی ہے, کیونکہ ہمارے بزرگ یہاں دفن ہیں ابھی جو ہے وہاں, وہاں سے ادھر اس سائٹ میں جو ہے ہمیں یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ ملکیتی رقبہ ہے, اور یہ جس میں ہم کھڑے ہیں جس میں یہ ہمارے سارے کوٹھے جو ہیں بیچ میں, ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ جو ہیں یہ فارسٹ میں ہیں. لہٰذا ہم ڈپٹی کمشنر صاحب کشتواڑ اور گورنر انتظامیہ سے گزارش کرتے ہیں, خاص کر کے جناب گورنر منوج سنہا جی سے گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے, کیونکہ ہم جو ہیں ہم ایس ٹی سے بلانگ کرتے ہیں, ہم ٹرائبل لوگ ہیں, ہمارا جو گزر بسر ہے وہ تو انہی زمینوں پہ ہے یا تو مال مویشی پہ ہے, لہٰذا ہمارے ساتھ اگر ایسی ناانصافی کی جائے کہ بھئی یہ جو ہے یہ رقبہ ہمارا جو ہے آدھے سے زیادہ جو ہے الگ کیا جاتا ہے, تو یہ جو ہے ہمارے لیے بڑے مشکلات ہوگی, کیونکہ یہاں پہ ہم جو ہے تقریباً جو ہے یہاں پہ ہم سبزی لگاتے ہیں, یہاں پہ جو ہے ہم رازماش لگاتے ہیں, اور اس سے جو ہے ہم اپنے بچوں کا, اپنے اہل عیال کا, اپنے مال مویشی کو پالتے ہیں. لہٰذا میں پرزور اپیل کرتا ہوں ڈپٹی کمشنر صاحب کشتواڑ سے اور گورنر انتظامیہ سے, جناب گورنر صاحب سے, کہ جناب اس پہ جو ہے بالکل انکوائری کی جائے, اور رینیو آفیشیل کو یہ کہا جائے, تحصیلدار صاحب کو کہا جائے, تحصیلدار صاحب جو ہے یہاں پہ نشاندہی کرے تاکہ ہمارے ساتھ یہ ناانصافی نہ کی جائے. شکریہ.